कैसे हैं दोस्तों, मैं फैसल उड़ाइच। न्यूयॉर्क शहर में ज़ोहरान ममदानी ने 10,36,000 वोट्स लेकर मेयरशिप का इलेक्शन जीत लिया है। इसने 50% से ज़्यादा, थोड़े से ज़्यादा पॉपुलर वोट्स भी ले लिए हैं, मगर याद रहे कि इसके 8 लाख वोट्स इसी की पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले लेकिन आज़ाद उम्मीदवार ने तोड़े भी हैं। इस बेमिसाल जीत से युगांडा में पैदा होने वाला ये 34 साला इंडियन ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क की तारीख का 111वां मेयर मुंतखब हुआ है। ऐसा मेयर जो अनअपोलोजेटिकली मुस्लिम है, सोशलिस्ट है और एंटी इसराइली लॉबी है। बाकी सब पॉइंट्स के अलावा जो भी आएंगे, पाकिस्तानियों को इस जीत से, इस मरहले से ये सबक ज़रूर सीखना चाहिए कि डेमोक्रेसी 250 साल तक मुख्तलिफ नज़रियात, मुख्तलिफ ज़ुबानों और मुख्तलिफ कौमों के लोगों को कामयाबी से इकट्ठा रख सकती है, उन्हें तरक्की दे सकती है, अगर डेमोक्रेसी ग्रास रूट लेवल तक कायम हो। डोनाल्ड ट्रंप जैसा खुद परस्त बिलियनियर भी इस सिस्टम में प्रेसिडेंट बन सकता है, 2 बार बन सकता है, और फिर सिर्फ 1 साल में ही लोगों को अपनी गलती का अगर एहसास हो जाए तो उसकी ताकत बतदरीज कम होना भी शुरू हो सकती है इसी सिस्टम में। पाकिस्तान में लोग कहेंगे कि एक डेमोक्रेटिक सिस्टम है, भले है, मगर ये एक हाइब्रिड सिस्टम में ढल चुका है। फिर इसमें दूसरा मसला ये है कि कोई भी जमात ग्रास रूट लेवल तक डेमोक्रेसी ले जाने के लिए तैयार नहीं। हालांकि लोकल इलेक्शंस ही वो नर्सरी है जहां वोट देने वालों और वोट लेने वालों दोनों की तरबियत होती है। अमेरिका में लिबरल्स की हद से बढ़ी हुई हमाकतों का भी सिस्टम ने, अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम ने ही जवाब दिया और डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल में सज़ा दी, और डोनाल्ड ट्रंप की हद से बढ़ी हुई एक्सट्रीम राइट विंग गवर्नमेंट का जवाब भी इसी सिस्टम से ज़ोहरान ममदानी की शक्ल में आया। तो पाकिस्तानियों, एक अच्छा, हमाहंग, मजबूत सिस्टम ही वो जगह हो सकती है जहां मजमूई तौर पर मुख्तलिफ किस्म के इंसान, मुख्तलिफ ख्यालात के इंसान खुशहाल रह सकें। एक शख्स, एक मुल्ला की डिक्टेटरशिप या एक मज़हब या एक रंग या एक ज़ुबान के लोगों का एक जगह जमा होना बग़ैर किसी अच्छे सिस्टम के कोई जादू नहीं जगा सकता, कोई गारंटी नहीं कि ये लोग कामयाब और खुश रहेंगे। अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम ने ये जादू आपके सामने दिखाया है, क्योंकि ज़ोहरान ममदानी की जीत साबित कर रही है कि एक आज़ाद लिबरल डेमोक्रेसी में बाउंस बैक करने की कितनी सलाहियत होती है। पिछले 1 साल में जिसने भी कभी मुझसे पूछा कि क्या अमेरिका तबाही की तरफ जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप की जीत और उसके एक्शंस देखते हुए, तो मेरा जवाब होता था कि अमेरिकन डेमोक्रेसी बहुत सख्त जान है। इसमें ये सलाहियत है कि कोई ट्रंप जैसा भी आ जाए किसी रद्द अमल में तो वो भी कोई ज़्यादा तब्दीली नहीं ला सकता। ज़ोहरान ममदानी की जीत एक आज़ाद सिस्टम की जीत है, सिर्फ एक फ़र्द की नहीं। लेकिन ये जीत इस डिसऑर्डर्ड वर्ल्ड में एक नई सिमत की तरफ भी इशारा कर रही है। ऐसी सिमत जिसमें नया ऑर्डर जाने कब तरतीब पाए, मगर मिलेनियल्स और जनरेशन जी की मेजॉरिटी का रुख ये इलेक्शन वाज़े कर रहा है इसका रिजल्ट। इसी के सिग्नल्स तो न्यूयॉर्क इलेक्शन में हमें दिखाई दिए हैं, और ऐन मुमकिन है कि अगर ये मेयर ज़ोहरान ममदानी शहर चलाने में भी अपने वादों के मुताबिक कामयाब हो जाता है तो फर्स्ट वर्ल्ड और उसके बाद फिर बाकी दुनिया में भी इसी से मिलते जुलते ट्रेंड्स चलेंगे, क्योंकि जनरेशन जी और मिलेनियल्स इसको लीड कर रहे हैं। और ऐसे ट्रेंड्स चलेंगे जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्किंग क्लास की सियासत पर बात और काम होगा, ना कि आइडेंटिटी पॉलिटिक्स पर और एंटी वोक्स जैसे बेमानी नारों पर। क्योंकि दुनिया आज वाकई एक बहुत बड़ा गांव और सारी इंसानियत एक ख़ानदान बन चुकी है। ये हमेशा से थी, लेकिन अब ये सब नज़र भी आता है। कहीं भी कोई बड़ी तब्दीली आइसोलेशन में नहीं आती, उसके असरात सब पर होते हैं, और ना ही ये असरात आइसोलेटेड रिजल्ट्स लाते हैं। इसके रिजल्ट्स भी सभी को किसी न किसी दर्जे में भुगतना पड़ते हैं। 34 ईयर ज़ोहरान ममदानी में वो सब कुछ था जिसे अमेरिका में आज तक चैलेंज करना बहुत आसान था। वो मुसलमान था, वो इमिग्रेंट था, एंटी इसराइली लॉबी था, एंटी मागा मूवमेंट था, एलानिया डेमोक्रेट सोशलिस्ट था, और बकौल उसके नाकदीन के इंतहाई नातजुर्बाकार, ख़तरनाक हद तक नातजुर्बाकार उसे कहा गया, वो ये भी था। ऐसे शख्स को पराया बना देना चुटकियों का काम था अमेरिका में, और ये वही सब कुछ था जिस पर अमेरिका में सियासत तो क्या, नौकरी तक करना नामुमकिन बना दिया जाता था। इनमें से कोई भी बात किसी में निकल आए। आप इसराइल की हमायत अमेरिका में थोड़ी सी कम करें तो आप पर एंटी सेमेटिक होने का इल्ज़ाम लग जाएगा और फिर सब कुछ छिन जाएगा, ये था। लेकिन ज़ोहरान ममदानी ने डट कर नेतन्याहू और इसराइली लॉबीज़ की सख्त मुखालफत की, बल्कि ये तक कहने से साफ इनकार कर दिया कि वो इलेक्शन जीत कर इसराइल का दौरा करेगा। ये मानने से इनकार कर दिया। उसने कहा मैं इसराइल क्यों जाऊँ,
हालांकि बाकी सब उम्मीदवार यही बोरिंग राग सबके सामने खड़े होकर अलाप रहे थे जब इनकी डिबेट हुई थी, और तालियां पीटी जा रही थी जैसे सब ने तलबैब से कोई एक ही हमनवाई का ज़ायोनिस्ट कोर्स कर रखा है, और सोते जागते जब भी कोई ख़ास राग चलता है तो ये सब एक ख़ास सुर लगा देते हैं। ये सूरत हाल थी। इसके बाद अमेरिका में सोशलिस्ट होना इतनी बड़ी गाली थी कि कभी कभी इस पर लोग इलेक्ट्रिक चेयर्स पर बिठाकर मार दिए जाते थे। आपको रोजनबर्ग्स की कहानी याद होगी, हमने इस पर एक वीडियो बनाई थी जिसमें मियाँ बीवी को कत्ल कर दिया जाता है सज़ा के तौर पर, क्योंकि वो सोशलिस्ट थे और उन पर न्यूक्लियर जासूसी का इल्ज़ाम लगाया गया क्योंकि उन पर आसान था। फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म हम जो तारीक राहों में मारे गए उन्हीं पर लिखी गई थी। मैकार्थीज़म की पूरी मूवमेंट अमेरिका में सोशलिस्ट कम्युनिस्ट्स के खिलाफ चली थी। किसी के पास सुर्ख रंग की घड़ी भी पाई जाती, कोई किताब भी होती जिसका कवर सुर्ख था, तो उसे गद्दार ठहरा दिया जाता था, नौकरी से निकाल दिया जाता था, जेल में ठोस दिया जाता था। ये ट्रेंड किसी न किसी शक्ल में आज तक अमेरिका में जारी था। डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स दोनों किसी भी ऐसे शख्स को फौरी तौर पर रिजेक्ट कर देते थे सियासत से जिसके सोशलिस्ट होने का ज़रा सा भी इम्कान होता था। इंतहाई मशहूर और हर दिल अजीज़ पॉलिटिशियन बर्नी सैंडर्स आप सब जानते हैं, जो कि आज़ाद सेनेटर हैं, लेकिन डेमोक्रेट्स के साथ ही वो अपना अलायंस हमेशा रखते हैं। इन्हें 2 मरतबा डेमोक्रेट्स ने उम्मीदवार बनाने से इनकार कर दिया। हालांकि वो डेमोक्रेट्स प्रेसिडेंट की दौड़ में मकबूलियत के लिहाज से बहुत आगे थे। यंग पब्लिक, यंग वोटर्स उनके साथ थे, वो वोटर्स चॉइस थे। अमेरिकन प्रेसिडेंट वो बन सकते थे, मगर दोनों बार उन्हें उठाकर बाहर फेंक दिया उनकी अपनी अलायंस पार्टी ने। एक मरतबा 2016 में जब हिलरी क्लिंटन को टिकट दे दिया और वो हार गई। दूसरी मरतबा 2020 में जब जो बाइडेन को टिकट दे दिया और जीत कर भी उसने वो जिल्लत कमाई कि डोनाल्ड ट्रंप अब इक़्तिदार में आ गए। ये इतनी बड़ी हार थी कि उस इलेक्शन में डेमोक्रेट्स हाउस, सेनेट, गवर्नरशिप और स्पीकर रेस हर जगह से चंद महीनों में शिकस्त खा गए, सफाया ही हो गया। बर्नी सैंडर्स जो जीत का ज़्यादा इम्कान लिए हुए थे, उन्हें मुस्तरद करने की डेमोक्रेट्स के नज़दीक एक ही वजह थी कि वो सोशलिस्ट ख्यालात के करीब थे। बाय द वे यूके में भी यही हुआ कि जेरेमी कॉर्बन को लेबर पार्टी ने गिरा दिया क्योंकि उनके ख्यालात भी डेमोक्रेट सोशलिस्ट थे। इस सबसे मकबूल बरतानवी सियासतदान पर घटिया इल्ज़ामात लगाकर इन्हें सियासत से हमेशा के लिए आउट कर दिया गया, और फिर इसकी कीमत भी लेबर पार्टी ने यूके में अदा की। मतलब डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन दोनों सोशलिस्ट उम्मीदवारों से दूर भागते थे, बिदकते थे इनसे, लेकिन ज़ोहरान ममदानी तो एलानिया बार बार कहता था कि वो सोशलिस्ट डेमोक्रेट है। यही वजह है कि उसे डेमोक्रेट्स की जानिब से जून में नॉमिनेशन मिल जाने के बाद भी टॉप डेमोक्रेट्स ने इंडोर्स नहीं किया, आखिर तक नहीं किया, जैसे शर्मसार हो रहे हों, शर्मिंदा हो रहे हों कि लोगों का रद्द-ए-अमल पहले देख लेते हैं फिर कुछ करेंगे। डेमोक्रेट्स के सेनेट लीडर, सेंटमेंट के टॉप लीडर और माइनॉरिटी लीडर चक शूमर ने आज तक उन्हें इंडोर्स नहीं किया, और हाउस लीडर हकीम जेफरीज ने उन्हें आखिरी दिनों में आकर इंडोर्स किया। साबिक सदर डेमोक्रेट के अहम लीडर बराक ओबामा ने भी अभी चंद दिन पहले, अपने 1 हफ्ते से भी कम वक्त हुआ है, इन्हें इंडोर्समेंट दी थी, और उस वक्त दी थी जब ज़ोहरान की जीत हर सर्वे में यकीनी नज़र आने लगी थी। इस सब के पीछे उसका खुद को ओपनली डेमोक्रेट सोशलिस्ट कहना और इसराइल पर कड़ी तनकीद करना था। बाय द वे, जो लीडर्स और पॉलिटिशियंस लिबरल डेमोक्रेटिक वर्ल्ड में खुद को सोशलिस्ट कहते हैं, इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि वो चाइना जैसी 1 पार्टी सिस्टम चाहते हैं, या वेनेजुएला जैसा, या शुमाली कोरिया जैसा कोई निज़ाम चाहते हैं, या अपने मुल्क को क्यूबा बनाना चाहते हैं। इनकी नई तारीफ इनके अपने मुताबिक ये है कि वो ऐसी डेमोक्रेसी चाहते हैं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक फंडिंग की जाए, जिसमें सोशल वेलफेयर के लिए गवर्नमेंट ज़्यादा फंड्स दे, रहाइश, ट्रांसपोर्ट और एजुकेशन में मुकम्मल या पहले से ज़्यादा सब्सिडीज़ दी जाएँ, मदद की जाए। जैसा कि ज़ोहरान ममदानी ने यह नारा लगाया इस मेयरशिप के लिए कि वो हर साल न्यूयॉर्क में जो रेंट्स, जो किराए बढ़ जाते हैं, घरों के टैक्सेस बढ़ जाते हैं, उनको 4 साल के लिए फ्रीज़ कर देगा। जितना किराया आज है 4 साल तक उतना किराया ही रहेगा। ट्रांसपोर्ट फ्री करेगा और यूनिवर्सल चाइल्ड केयर भी वो देगा। यानी हर किसी को न्यूयॉर्क में चाइल्ड केयर अलाउंस मिलेगा, चाहे वो इमिग्रेंट हो उसी वक्त का, या वो बोर्न सिटीज़न हो। तो नए डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट जो हैं, ये खुद को यहीं तक रखते हैं। वो 1 पार्टी रूल या शुमाली कोरियन एक्सट्रीम्स तक नहीं जाना चाहते, और ना ही वैसे आपको बताएं कि अब क्लासिकल सोशलिज्म, कम्युनिज्म कभी वापस आ सकता है, क्योंकि क्लासिकल कम्युनिज्म अब ख़त्म हो चुका। हर आइडियोलॉजी की तरह ये भी वक्त के साथ अपग्रेड हुआ है, जिसमें बहुत सी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ शामिल हुई हैं, जैसा कि डेमोक्रेसी में बहुत सी सोशलिस्ट वैल्यूज़ भी शामिल हो चुकी हैं। बल्कि अगर मैं इन्हीं ज़ोहरान ममदानी के अल्फाज में कहूँ तो वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि बेटर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, ये है उनका नाम। सोशलिस्ट डेमोक्रेट से उनका मतलब बेटर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, दौलत की ज़रा बेहतर तकसीम, जो भी है उससे बेहतर।
تو خیر ہم بتا رہے تھے دوستوں کہ اینٹی اسرائیل اور سوشلسٹ ہونے کے ٹیبوز نے بھی زہران ممدانی کا کچھ نہیں بگاڑا، اور اس کے علاوہ زہران کا مسلمان ہونا اور امیگرینٹ ہونا، وہ بھی یوگینڈا سے، یہ بھی اس کے راستے کی رکاوٹ نہیں بنایا جا سکا اس سسٹم میں۔ ایک طرف جہاں آپ امریکہ کے فری پولیٹیکل سسٹم کو داد اس وقت دیں، وہیں اس تبدیلی کو بھی نوٹ کریں کہ یہ کارڈز اب اتنی طاقت نہیں رکھتے جتنا ان کے ہولڈرز سمجھا کرتے تھے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈیموکریٹس ہی کا دوسرا آزاد امیدوار اینڈریو کیمیو زہران کے مقابلے میں تھا، جسے ریپبلکنز جی جان سے آخر میں سپورٹ کرنے لگے۔ اسے 26 ارب پتیوں کی سپورٹ تھی، مدد تھی، فنڈنگ تھی، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کے حق میں پوسٹیں کیا کرتے تھے، ایلون مسک بھی۔ یہ خاندانی سیاستدان تھا جس کا باپ بھی نیو یارک کا گورنر رہا تھا، یہ خود بھی نیو یارک کا گورنر رہا تھا اور میئر بھی رہ چکا تھا۔ اسی لیے ممدانی نے اپنی فاتحانہ تقریر میں کہا، ابھی جو انہوں نے کی، کہ ہم نے ایک ڈائنیسٹی کو شکست دی ہے، خاندان کو شکست دی ہے، جو کہ صرف اس کی نہیں، اس کے سپورٹرز کی بھی تھی ڈائنیسٹی، جو اس کے لیے بزنس کرتے تھے، اس کی مدد سے بزنس کرتے تھے۔ فوربس میگزین کے مطابق نیو یارک کے 26 ارب پتیوں نے زہران ممدانی کے خلاف بھی کیمپین چلانے کے لیے ملینز آف ڈالرز لگائے ہیں، اس وقت جب اسے اپنی حمایت کے لیے ایک بھی بلینئر نہیں مل رہا تھا۔ بزنس انسائیڈر نے تو پوری لسٹ پکچرز کے ساتھ شائع کی ہے ان میجر بلینئرز کے جنہوں نے آخری وقت میں ڈیسپریٹ ایفرٹس کیں اور ملینز آف ڈالرز جھونک دیے کہ نیو یارک میں زہران ممدانی کو جیتنے نہ دیا جائے۔ اس نے جب جنوری میں اسی سال شروع میں کیمپین کا آغاز کیا تھا تو اسے صرف 1% انڈورسمنٹ ملی تھی، مگر اگلے ماہ اس نے گھروں میں جا کر لوگوں کے ساتھ، اور یوگینڈا اور سری لنکا کے لوگوں کے جو چھوٹے چھوٹے ہوٹلز تھے وہاں جا کر لوگوں کے ساتھ چائے پینا شروع کی، گفتگو شروع کی، گپ شپ لگانا شروع کیا مائک پکڑ کر۔ یہیں سے اس کی کیمپین کا آغاز ہوا تھا، اور اسی شہر سے پھر اسے 1.5 لاکھ والنٹیئرز بھی اگلے مہینے تک 1 یا 1.5 ماہ میں مل گئے، جنہوں نے اس کے لیے عام لوگوں سے پھر گھر گھر جا کر فنڈز جمع کیے۔ بلکہ اپریل میں، یعنی صرف 3 ماہ بعد اس نے ایک فنی ویڈیو بھی پھر بنائی اور اس کو لوڈ کیا اپنے سوشل میڈیا پر، اور طنز کرتے ہوئے اپنے مخالفین کے لیے لکھا جو کہ کہہ رہے تھے کہ یہ کبھی فنڈ جمع نہیں کر سکے گا، ان کے لیے یہ ویڈیو بنائی، اور اس نے اس ویڈیو میں کہا کہ بس بہت ہو گیا، میرے پاس اب بہت پیسے آ چکے ہیں، میرے فنڈز جمع کرنے والے بچوں کو چاہیے کہ مزید فنڈز جمع نہ کریں۔ یوں وہ 1% سے 50% تک آیا اور جیت گیا۔ اور صرف وہی نہیں جیتا، بلکہ اس کی جیت نے ڈیموکریٹس، گرے ہوئے مرے ہوئے ڈیموکریٹس کو ایک نیا مومنٹم بھی دے دیا ہے، ایک نیا راستہ بھی، کہ انہوں نے اب ملینیلز اور جنریشن زی کو سوچنے اور سمجھنے والے حصے کو، اس دونوں جنریشنز کے سوچنے اور سمجھنے والے حصے کو، ان کے انٹلیکچوئل مائنڈز کو سامنے رکھ کر مستقبل کی سیاست کرنی ہے۔ آپ سویڈن کی گریٹا تھمبرگ کی مثال یاد رکھیں، جو اسی جنریشن سے ہے، اور اس نے بھی انٹرنیشنل سسٹم کے خلاف ریزسٹنس کی ایک ناقابل بیان مثال قائم کی ہے۔ وہ بھی یورپ کے ینگ ووٹرز میں ایک بہت بڑا ٹرینڈ لائی ہے، بہت پاپولر ہے، انفلوئنسر ہے۔ آنے والی لیڈرشپ اس ٹرینڈ کو نظر انداز یورپ میں بھی نہیں کر سکتی، اور یقین مانیے تھرڈ ورلڈ میں بھی نہیں۔ اسے آپ یوں نہ سمجھیں دوستوں کہ دنیا اب سوشلسٹ یا کمیونسٹ ہونے کی طرف جا رہی ہے، بلکہ یوں ہے کہ سینٹر لیفٹ اور سینٹر رائٹ جس تنگنائے میں، جس نیرو کوریڈور میں پھنسا ہوا تھا، وہ کوریڈور اب وائڈن ہو چکا ہے، وہ پھیل گیا ہے۔ اب سینٹر لیفٹ کافی لیفٹ کی طرف جا چکا ہے، اور سینٹر رائٹ فار رائٹ کے قریب چلا گیا ہے۔ وہ امریکی سیاست جس پر طنز ہوا کرتا تھا کہ ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز میں اتنا ہی فرق ہے جتنا پیپسی اور کوکا کولا میں ہوتا ہے، تو یہ فرق شاید اب بڑھ گیا ہے کچھ، جو آپ ممدانی کی پالیسیز میں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے حمایت یافتہ، یعنی ریپبلکنز کے حمایت یافتہ میگا میئرز کی پالیسیز میں صاف دیکھیں گے۔ ویسے یہ لڑائی ابھی شروع ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار نیو یارکرز کو، شہریوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ میں فنڈز بند کر دوں گا۔ عین ممکن ہے وہ ان دھمکیوں پر عمل بھی کریں، کیونکہ اگر فری بسز دینی ہے تو اس کے لیے فنڈز مرکز سے ہی لینا پڑیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ پریشان ہیں کیونکہ ان کے فیملی بزنسز کا لانگ ٹرم بینیفٹ اور ریپبلکن پارٹی کے لیے اگلے سال کا مڈ ٹرم الیکشن بہت اہم ہے۔ وہ یہی ٹرینڈ رہا تو بری طرح ہار جائیں گے، کیونکہ ان کے خلاف ان کے اپوزٹ مومنٹم بن رہا ہے، کیونکہ وہ صرف نیو یارک سے تھوڑا ہارے ہیں، بلکہ وہ 30 ریاستوں میں 30 مقامات پر مختلف طرح کے الیکشنز تھے جن میں وہ ہارے ہیں۔ تقریباً کلین سویپ ہوا ہے، ان کے خلاف ٹاپ پوزیشنز ڈیموکریٹس کے پاس اب تک کی ووٹنگ کے مطابق رہی ہیں، جو رزلٹس میں نے دیکھے ہیں۔ قریب یہ ڈیموکریٹس کا کلین سویپ ہے ان 30 الیکشنز میں، جو مختلف درجوں کے تھے۔ ورجینیا میں ڈیموکریٹس نے ریپبلکن میئر کو شکست دے دی ہے۔ نائب گورنر کے عہدے پر بھی پہلی بار مسلم نائب گورنر غزالہ ہاشمی منتخب ہوئی ہیں۔ نیو جرسی میں بھی ڈیموکریٹ گورنر دوبارہ جیتا ہے۔ سنسناٹی میں ڈیموکریٹس کا آفتاب پریوال میئر الیکٹ ہوا ہے۔ پینسلوینیا اور کیلیفورنیا میں بھی کئی دوسرے ٹائپ کے کانٹیسٹس میں بھی ڈیموکریٹس ہی کو جیت ملی ہے۔
یاد رکھیں ان سب مقابلوں میں، ان سب کانٹیسٹس میں آفتاب پریوال کی جیت بہت اہم ہے، کیونکہ اس کے مقابلے میں امریکن وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس کا بھائی تھا، اس کا ہاف بردر تھا۔ لیکن اس کی چرچا آپ نے زیادہ اس لیے نہیں سنی کہ یہ ری الیکٹ ہوا ہے، پہلے بھی یہی میئر تھا۔ مگر بات یہ ہے کہ جو مومنٹم ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت سے پوری دنیا میں، خصوصاً امریکہ میں رائٹ ونگ کو ملا تھا، اس کی کمر بہرحال اس ایک دن میں ہونے والے مختلف طرح کے 30 الیکشنز میں ٹوٹی ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت میں ڈیموکریٹس اپنی کئی ریاستیں اور تمام سوئنگ سٹیٹس ہار چکے تھے، وہ ریاستیں بھی جو وہ اکثر جیتا کرتے تھے۔ سو اس وقت ان کی اپنی سیٹس بھی دوبارہ جیت لینا ان کا واپس آنے جیسا ہی ہے۔ اس سب کو دیکھ کر دوستو یوں لگتا ہے کہ امریکن پولیٹکس میں ایک پیراڈائم شفٹ شروع ہو رہا ہے، جس سے لبرل لیفٹ ونگ کو ایک نئی زندگی ملی ہے۔ جس طرح دنیا میں ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلون مسک جیسے فار رائٹ کے ٹاپ پوزیشنز پر آ جانے سے رائٹ ونگ کو ایک نیا جوش ملا تھا اور لگنے لگا تھا کہ لبرلز، سوشلسٹ اور لیفٹ لیننگ مائنڈ سیٹس شاید قصہ پارینہ بننے لگے ہیں، جو کہ ظاہرہ درست بات نہیں تھی۔ وہ اندازہ بھی اب ثابت ہو گیا کہ غلط تھا۔ کیوز فیلو زہران ممدانی کو گرانے کے لیے 26 بلینئرز کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلون مسک نے جو خوفناک میڈیا مہم چلائی تھی فاکس کے ساتھ، اسے آخری دنوں تک انہوں نے جاری رکھا۔ ایلون مسک اور اس کی ایکس ٹیم نے بیلٹ باکس ہی کو فراڈ قرار دینا شروع کیا اور کہا کہ اس پر 2 مرتبہ زہران کا نام درج ہے، حالانکہ وہاں 2 پارٹیز کے کینڈیڈیٹس کے نام درج تھے۔ زہران ڈیموکریٹس کی طرف سے بھی امیدوار تھا اور ورکنگ فیملیز کی طرف سے بھی، اور یہ طریقہ امریکہ میں صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یاد رکھیں امریکن ڈیموکریسی کی جو لیگسی ہے وہ 250 سال پرانی ہے، 10 20 سال 50 سال پرانی نہیں۔ اس کے علاوہ بھی اسی بیلٹ باکس پر جہاں زہران ممدانی کا نام 2 مرتبہ تھا، ریپبلکن کینڈیڈیٹ کا، انہی کی پارٹی کے کینڈیڈیٹ کا نام بھی 2 مرتبہ ہی درج تھا، کیونکہ اسے بھی 2 پارٹیز نے پارٹی کی طرف سے نومینیٹ ہوا تھا، ایک ریپبلکن پارٹی کی طرف سے اور دوسرا پروٹیکٹ اینیملز پارٹی کی طرف سے۔ ممدانی کے خلاف اسی طرح کے ذاتی حربے، اس کو اینٹی سیمائٹ کہنا، اس کے اسلام پہ، اس کے مسلم ہونے پہ، امیگرینٹ ہونے پہ مسلسل ایک کیمپین چلتی رہی، یہاں تک کہ جیسے ہی ممدانی کی جیت کا اعلان ہوا، فاکس نیوز پر فلوریڈا گورنر آ کر چلانے لگے کہ تمام کے تمام نیو یارکرز نیو یارک چھوڑنے لگے ہیں، جیسے کہ ورجینیا اور نیو جرسی کے تمام شہری یہ اسٹیٹس چھوڑ کر بھی کہیں اور جا رہے ہیں۔ انہوں نے غالباً 3 ملین سے اوپر کا فگر بھی دیا کچھ برسوں کا۔ ظاہر ہے وہ طنز کر رہے تھے۔ اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے 4 الفاظ اپنے ذاتی ٹروتھ سوشل پر پوسٹ کیے زہران ممدانی کی جیت پر کہ اب کھیل شروع ہوا۔ یہ ایک دھمکی تھی اور اس کا جواب پھر میئر الیکٹ ممدانی نے بھی اپنی فاتحانہ تقریر میں 4 الفاظ ہی میں دیا اور کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ، مجھے علم ہے تم مجھے سن رہے ہو، میرے پاس تمہارے لیے 4 الفاظ ہیں، ٹرن دا والیوم اپ، آواز تھوڑی اونچی کر لو، ذرا کان کھول کر سن لو میں کیا کہنے جا رہا ہوں۔ زہران نے اپنی وکٹری اسپیچ میں ڈونلڈ ٹرمپ کا بار بار نام لے کر مخاطب کیا اور ٹرمپ پالیسیز کو ریورس کرنے کا، واپس کرنے کا اعلان کیا۔ اس نے وعدہ کیا کہ ہم ٹرمپ ہی کا نہیں بلکہ آنے والے ٹرمپس کا راستہ بھی روکیں گے۔ نیو یارک سٹی امیگرینٹس کا شہر تھا، امیگرینٹس کا شہر ہے، اور اسے گورن کرنے والا بھی امیگرینٹ ہی ہے، مہاجر ہی ہے۔ زہران ممدانی نے کہا کہ اگر ٹرمپ نے میرے شہر میں امیگرینٹس کے خلاف ایکشن لینے کی کوشش کی تو اب اس کو پورے شہر سے لڑنا ہوگا۔ اب نیو یارک وہ شہر نہیں ہوگا جہاں آپ اسلاموفوبیا پھیلا کر ہی الیکشن جیت سکتے ہیں۔ آج نیو یارک نے تبدیلی کا مینڈیٹ دے دیا ہے، ہم نے ایک سیاسی بادشاہت کا تختہ الٹ دیا ہے۔ پھر زہران نے نیو یارک میں رہنے والی مختلف ایتھنیسٹیز جیسا کہ یمنیوں، میکسیکن، سینیگال کے لوگوں، ازبکس اور دیگر کے نام لے کر کہا کہ یہ شہر تم سب کا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے 20 لاکھ لوگوں کے رینٹ منجمد کرنے، بسوں کے کرائے ختم کرنے اور شہر کے تمام گھرانوں کو چائلڈ کیئر دینے کا وعدہ بھی دہرایا، جو کہ اس کی کیمپین کا حصہ تھا، جیسا کہ ہم آپ کو بتا چکے۔ اس نے یہ بھی وعدہ دہرایا کہ ٹرمپ کی طرف سے برطرف کیے گئے ٹرانسجینڈرز اور سیاہ فام خواتین کے بارے میں بھی ان کے لیے بھی کچھ کیا جائے گا، شاید بحال کرنے کی کوششوں کی بات وہ کر رہے تھے۔ اس نے نیو یارک کے یہودیوں سے بھی وعدہ کیا کہ اینٹی سیمیٹزم کو روکنے کے لیے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کے فنڈز بھی بڑھائے گا اور اس میں ان کی مدد کرے گا۔ 1 جنوری کو اگلے سال کے پہلے دن زہران ممدانی کا حلف ہوگا اور وہ پھر آئندہ 4 سال کے لیے امریکہ کا پہلا مسلم میئر ہوگا اور کل ملا کر 111واں۔ ان 4 برسوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کو 3 سال اس سے جنگ کرنا پڑے گی، اس کو موقع ملے گا، اور ڈیموکریٹس کے پاس واپسی کے لیے، اپنے نئے ماڈل کے لیے اس سے اچھا سٹارٹ اور ٹیسٹ بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ نیو یارک میں زہران ممدانی کو کامیاب کر کے پورے امریکہ سے اگلے 3 سال کے بعد پریزیڈنشل الیکشن میں ووٹس کا مطالبہ کریں۔ ہم پاکستانی، ہمارا ملک اس سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے۔ پاکستان اس سے یہ سیکھ سکتا ہے کہ ہمیں بھی اپنے سسٹمز پر کام کرنا ہے تاکہ شخصیات آتی جاتی رہیں اور ہمارا ملک
وہ جگہ بنے جہاں ہمیشہ بہترین لوگ، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہوں، فرقے سے ہوں، رنگ، نسل یا قوم سے ہوں، وہی ٹاپ پوزیشنز پر آ سکیں۔ ہمیں ایسے سسٹم پر محنت کرنی ہے، ہمیں باعث ایسے سسٹم کے لیے دکھانا ہے، نہ کہ شخصیات کے لیے۔ ہمیں ایسا سسٹم بنانا چاہیے اپنے ملک کا، اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے جو گراس روٹ لیول تک ورک کرے اور خود کو ریفائن کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہو، تاکہ ہم شخصیات کے محتاج نہ رہیں، تاکہ ہم نظریات کے محتاج نہ رہیں۔ شکریہ۔